बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। गर्मी का अभी तक तो शिद्दत के साथ आगाज़ नहीं हुआ, लेकिन कभी किसी दिन गर्मी होती है और किसी दिन मौसम मुतदल हो जाता है। लेकिन इस दौरान लोड शेडिंग जो शुरू हो गई है, ये इस बात की अक्कासी कर रही है कि अब की बार मौसम गर्मा वाकई गर्म होगा। लोगों को पता लग जाएगा लोड शेडिंग क्या होती है, और फिर वो नवाज शरीफ का दौर शिद्दत के साथ याद आएगा। नाज़रीन कराम, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम से फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें, और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। 2-4 दिन हुए हैं अभी इमरान खान साहब की बादशाही हुकूमत ख़त्म हुई है। इस हुकूमत में जहाँ बहुत सी खराबियाँ लोगों को नहीं पता थी, वो भी मंजरे यहाँ पर आने शुरू हो गई हैं। या पिछले दिनों 3-3, 4-4 घंटे जब लोड शेडिंग हो रही थी तो समझ नहीं आ रहा था कि उसकी बुनियादी वजह क्या है। पता लगा है कि नए वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने वज़ारत उज़्मा का चार्ज संभालते ही सबसे पहले तवज्जो जो दी वो पावर सेक्टर की तरफ थी। उन्होंने पावर सेक्टर के तमाम अफसरान का इजलास बुला लिया। उनसे पूछा कि क्या वजह है कि क्यों लोड शेडिंग होगी, जबकि हम वाफर मिकदार में बिजली छोड़ कर गए थे। तो बताया गया कि 25 पावर यूनिट्स जो हैं ईंधन की कमी और फनी खराबियों की वजह से बंद है। तो यही बात है कि लोग लोड शेडिंग से परेशान तो होना चाहिए लोगों को। तो उन्होंने कहा कि खुदारा लोगों पर तरस खाएं और आप ये तमाम जो पावर प्लांट से ख़राब हैं इनको ठीक कराएं। कारखाने ईंधन ना होने और फनी खराबियों की वजह से बंद होना एक किस हुकूमत की नालायकी नहीं तो और क्या है। 18 बिजली घरों के बाद गैर फाल यूनिट्स फनी नकायज से 1 साल से बंद है। कोई किसी में पावर प्लांट्स में बेलेट टूटने, तारे ख़राब होने जैसे मामूली नोयत के मसाइल पाए गए हैं, और कई पावर प्लांट ईंधन ना मिलने की वजह से बंद हैं। ये एक ऐसी अफसोसनाक सूरत हाल है कि ये नाकाबिल माफ़ी जुर्म है। कप्तान इमरान खान साहब, आपने हुकूमत तो की, चुटके की हुकूमत जिसे कहते हैं। लोगों को कहते रहे कि मैं फलां को नहीं छोड़ूंगा, जेलें भर दूंगा, सब कुछ कर दूंगा। ये आपकी नाक के नीचे क्या होता रहा। कहते हैं कि पावर प्लांट्स में पोर्ट कासिम, गुद्दू, मुजफ्फरगढ़, कैपको, जामशोर और दीगर शामिल हैं, जहाँ पर बिजली की बंदिश से, पावर प्लांट की बंदिश से 751 मेगावाट बिजली पैदा होनी थी जो नहीं हो रही। 9 पावर प्लांट्स जो है दिसंबर 2021 से बिलों की अदम अदायगी और ईंधन के ना मिलने की वजह से बंद हैं। ये 9 पावर प्लांट जो हैं 3535 मेगावाट बिजली पैदा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आ गया। अब पावर प्लांट्स वालों को भी पता होना चाहिए अब ये आपको आराम से रात की नींद नहीं सोने देगा। ये हर रोज़ आपसे प्रोग्रेस मांगेगा, और मुझे उम्मीद है कि आइंदा चंद दिनों में मुराद ये है कि अप्रैल मई के अंदर वो जो ख़राबियाँ हैं वो सारी दूर हो जाएगी, और 25 के 25 प्लांट जो है वो चलना शुरू हो जाएंगे। कुछ तो बंद हुए हैं जो आबी वसाइल से चलते हैं, और जब अब ग्लेशियर पिघलेगा तो पानी तेज़ होगा तो यकीनन वो भी चलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन हुकूमत ने 8 रुपये से बढ़ाते तो 30 रुपये, 25-30 रुपये तक बिजली के नर्ख चली गई है। लेकिन उसने
جو بجلی پیدا ہو رہی تھی اس کو برقرار نہیں رکھ سکی اس کا لیول. آپ کے پاس آپ نے کہا ہمارے پاس بجلی زیادہ ہے, کارخانے استعمال نہیں کر رہے, آپ کارخانہ داروں کو سستی بجلی فراہم کریں نا. یقیناً یہ بجلی جب استعمال ہوگی ایکسپورٹ بھی بڑھے گی اور بھی بہت چیزیں کا اس میں اضافہ ہوگا, لیکن مس مینجمنٹ کی تو انتہا ہوگی. تو جناب عمران خان صاحب, آپ اس غلطی کو تو مانیں کہ آپ کو چلتے ہوئے پلانٹس دے کر گئے ہیں. آپ نے نیا پلانٹ تو کوئی نہیں لگایا, لیکن 25 پاور پلانٹ کو آپ کو ایک خزانے میں دے کر گئے ہیں کہ یہ آپ ان سے بجلی پیدا کریں. آپ نے بجلی پیدا کرنے کے بجائے آپ نے کوشش کی کہ نہ تو نئے آپ نے NLG کے لیے سٹوریج بڑھائی, نہ آپ نے معاہدے سستے معاہدے کیے. آپ نے اربوں خربوں روپے کے ملک کو نقصان پہنچا دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جناب وزیر اعظم شہباز شریف آپ اس معاملے کی انکوائری بھی کریں اور قوم کو حقائق بتائیں. پھر دوسرا مسئلہ جو آج کل زیر بحث ہے وہ ہے توشہ خانہ کے طائف. میں نہیں سمجھتا کہ توشہ خانہ کے طائف اگر وزیر اعظم سمیت کوئی بھی لے کر چلا جاتا ہے قانون اور قاعدے کے مطابق تو ان پہ کوئی قدغن نہیں ہے. قدغن اخلاقی طور پر اس بات کی ہے کہ اگر آپ کو سعودی عرب کے ولی عہد یا اسی طرح کوئی اور لوگ آپ کو قیمتی تحائف دے کر جاتے ہیں تو ان تحائف کو آپ سنبھال کر رکھیں, آپ ان کو استعمال کریں. کم از کم دنیا کو بتائیں کہ مجھے یہ تحفہ جو ہے یہ سعودی عرب کے حکمران دے گئے تھے, یہ UAE کے حکمرانوں نے دیا تھا. تو پھر تو آپ کو قابل معافی کا آپ لے گئے. آپ نے یہی جرم جو ہے تھا ان پہ آپ نے مقدمات بنائے ہوئے ہیں, نواز شریف صاحب پر, یوسف رضا گیلانی پر, آصف زرداری پر, پتہ نہیں کس پر. توشہ خانہ سے آپ نے بھی لیے چیزیں, آپ نے ریٹ تو بڑھا دیا لیکن آپ نے اسیسمنٹ کم لگوائی, آپ نے پھر مارکیٹ میں فروخت کیے. کتنے شرم کی بات ہے جب سعودی عرب کے شہزادے کو معلوم ہوا کہ اس کی دی ہوئی گھڑی 18 کروڑ میں وہاں فروخت ہوگی, اور یقیناً مارکیٹ میں ایسی گھڑیاں 2-4 ہی ہوں گی جو آرڈر پہ بنائی گئی ہوں گی, اور گھڑی ہمارے وزیر اعظم کو تحفے میں ملی, ان کو ذاتی طور پر تو نہیں ملی. ملک کے وزیر اعظم تھے تو سعودی عرب کے شہزادے ولی عہد نے ان کو یہ گھڑی دی. پھر اس طرح اور بھی چیزیں تھیں, آپ بتانے کے لیے تیار نہیں تھے. یہاں پر وہ ایک ہمارے دوست ہیں رانا ابرار صاحب, وہ انہوں نے کیس بھی کیا اس پر. سرکاری طور پر آپ بتانے کے لیے تیار نہیں تھے آپ کو کون کون سی چیزیں ملیں. کوئی اس میں یورینیم تو نہیں ملا تھا جو آپ چھپا رہے تھے. آپ نے تمام چیزیں چھپائیں اور پھر اگر آپ سب چیزیں باہر مارکیٹ میں آ رہی ہیں, ہر ایک چیز سارا کا سارا باغ سرکار وہیں رہے گا, اس سے کوئی نہیں خرید سکتا. آپ کے کوئی قانون موجود ہے کہ آپ پہلے 15% پر تھا, پھر 20% ہوا, پھر غالباً 30% ہوا, اب آپ نے 50% کر دیا تھا کہ اس کی رقم ادا کر دی جائے. لیکن اس کی اسیسمنٹ آپ غلط لگوا رہے ہیں, کم قیمت لگوا رہے ہیں, تو ایک لحاظ سے آپ کو فائدہ ہی ہوگا. لیکن وہ آپ کو گھر لے جانے کی اجازت ہے جس کو ملتی ہے, یا پھر وہ نیلامی بھی ہوتی ہے. لیکن کتنا اخلاقی طور پر گری ہوئی چیز ہے کہ آپ کو ایک شخص نے, ایک ملک کے حکمران نے آپ کو گفٹس دیے, آپ نے ان گفٹس کو بازار میں فروخت کر دیا. پتہ لگا کہ پاکستان کا وزیر اعظم اتنا کنگلا ہے کہ وہ اس کو ہر جگہ سے پیسوں کی ضرورت ہے اور وہ کروڑوں روپے اپنی جیب میں ڈال لیتا ہے. بہرحال توشہ خانہ کا کیس تو بنا ہوا ہے نواز شریف اور دوسرے لوگوں پر, اب ان پر بھی بنے گا, اس کا بھی جواب دینا پڑے گا. دیکھتے ہیں اب اس توشہ خانہ کیس کا کیا فیصلہ ہوتا ہے. شکریہ.